बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। फाइनेंशियल फ्रीडम पर तमाम दोस्तों को खुशामदीद। प्राइस सेक्शन पर बाकायदा तौर पर ये पहला लेक्चर है और मैंने एक ख़ास तरतीब से एक कोशिश करनी है ताकि एक ऐसी सीरीज़ आपको मिले कि जो नए सीखने वाले के लिए बहुत ही आसान हो। तो फॉरेक्स का इंट्रोडक्शन पहले हो चुका है और आज स्क्रीन पर जैसा कि आपको नज़र आ रहा है ये 3 लॉज ऑफ फॉरेक्स यानी 3 कानून वो कौन से हैं जो फॉरेक्स के हैं, और उसके बाद 3 टाइप्स ऑफ लॉट साइज़ और इनके नाम भी बाकायदा लिखे हुए हैं। तो फॉरेक्स जिसमें आप काम करने का इरादा कर चुके हैं ये बाकायदा 3 कवानीन रखता है। अगर आप किसी एक कानून को भी तोड़ेंगे तो ज़ाहिर है आपको नुकसान होगा। अक्सर फॉरेक्स में आने वाले लोग इन 3 कवानीन के बारे में या तो जानते नहीं या अगर जानते भी हैं तो फिर इन कवानीन का एहतराम नहीं करते, और यही वजह बनती है कि वो ज़्यादा देर तक मार्केट में टिक नहीं पाते। तो इन 3 कवानीन को बयान करने से पहले, इनके बारे में बताने से पहले 3 टाइप्स ऑफ लॉट साइज़ जो है ये, और आपके पास आप जब इस फॉरेक्स मार्केट में आकर काम करना चाहते हैं तो फिर आपके पास कैपिटल कितना होना चाहिए। कम से कम कैपिटल, दरमियाना और बड़ा, और उससे बड़ा तो फिर आप जितना चाहें कैपिटल बढ़ा सकते हैं, यानी पैसे आप जितना ज़्यादा डालना चाहेंगे तो वो डाल सकते हैं। तो 3 टाइप्स ऑफ लॉट साइज़, और इन लॉट साइज़ जो के अलाउ करता है वो पहले नंबर पर है माइक्रो लॉट साइज़ यानी 0.01। तो ये जो 0.01 का लॉट साइज़ है ये आप कितने कैपिटल पर आपको फॉरेक्स अलाउ करता है, मतलब अगर आप सही ट्रेडर हैं तो फिर आपके पास कितना कैपिटल होना चाहिए, तब जाकर आप ये लॉट साइज़ लगाएंगे तो आपके लिए नुकसान का अंदेशा कम होगा। तो माइक्रो जो लॉट साइज़ है वो आपके पास कैपिटल का जो तकाज़ा करता है वो करता है $1000, यानी आपके पास $1000 अगर अकाउंट में मौजूद हैं तो फिर आप उस पर 0.01 की लॉट साइज़ का इंतखाब करके ख़रीदारी करें तो उसमें आपको ज़्यादा देर मार्केट में टिके रहने का मौका मिलेगा। दूसरे नंबर पर जो लॉट साइज़ की किस्म है उसको कहते हैं मिनी, और इसका आपके सामने लॉट साइज़ जो लिखा हुआ है वो है 0.10, यानी 0.10 की लॉट साइज़ आप $10,000 के कैपिटल पर लगा सकते हैं। अगर आपके अकाउंट में $10,000 मौजूद हैं तो फिर आप अगर 0.10 की लॉट साइज़ का इंतखाब करेंगे तो इस तरह आप ज़्यादा देर तक इस मार्केट में टिक पाएंगे। और तीसरे नंबर पर आ रहा है स्टैंडर्ड लॉट साइज़ यानी 1, इसको 1 कहते हैं, और 1.00। तो ये स्टैंडर्ड लॉट यानी 1 की जो लॉट साइज़ है ये अगर आपके पास कैपिटल है अकाउंट में $1,00,000 का तो फिर आप इस को लगाकर ख़ुद को ज़्यादा देर तक मार्केट में ठहरा सकते हैं। तो ये तो है मेरे दोस्तों वो लॉट साइज़ तीनों जो मैंने आपको बिल्कुल ही आसान पैराए में बता दिए, समझा दिए। इंशाल्लाह आगे जाकर जब हम मेटाट्रेडर 5 का मुकम्मल इंट्रोडक्शन और फिर ट्रेडिंग व्यू का मुकम्मल इंट्रोडक्शन करेंगे तो उसमें इन पर बाकायदा तौर पर आपको मज़ीद भी वजाहत दे दी जाएगी। अब आ जाते हैं 3 लॉज ऑफ फॉरेक्स की तरफ। तो फॉरेक्स के 3 कानून कौन से हैं और जिनका जानना हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी है। पहले नंबर पर है लॉट साइज़, यानी लॉट साइज़ का जो आप इंतखाब करते हैं तो ये ज़रूरी है कि आप अपनी कैपिटल को देखकर उसका इंतखाब करें। मतलब अगर आपके पास $1000 हैं और आप उस पर स्टैंडर्ड लॉट लगा लेते हैं तो इसका मतलब है कि आपने कानून को तोड़ दिया, क्योंकि कानून ये है कि $1000 पर 0.01 का लॉट साइज़ इसका इस्तेमाल करें, लेकिन आप उस कानून को तोड़ रहे हैं।
اور اس قانون کو توڑنے کے بعد ہو سکتا ہے آپ پروفٹ بھی کر لیں، لیکن آپ کے اکاؤنٹ کے واش ہونے کا 100% چانس موجود ہوگا، یا پھر آپ $1000 پر اشاریہ 10 کی لاٹ سائز لگا دیتے ہیں، پھر بھی آپ خطرے میں رہیں گے، اور اس طرح آپ اپنے آپ کو خطرے میں ڈال کر زیادہ دیر آپ اس مارکیٹ کا حصہ نہیں رہیں گے، پریشان ہو جائیں گے۔ تو پہلا قانون جو ہے وہ یہی ہے کہ آپ اپنے کیپٹل کے حساب سے جو 3 ٹائپس آف لاٹ سائز بتا دیے گئے ہیں ان کے مطابق عمل کریں۔ اگر آپ ان کے خلاف عمل کریں گے تو آپ قانون توڑیں گے، اور جب قانون توڑیں گے تو مارکیٹ آپ کو توڑ دے گی، مروڑ دے گی، آپ کو مارکیٹ نکال باہر کرے گی۔ اس کے بعد جو دوسرا اس کا قانون ہے وہ ہے سٹاپ لاس، یعنی آپ نے چاہے 0.01 کی لاٹ سائز $1000 پر بھی لگائی ہے، لیکن سٹاپ لاس آپ ضرور لگائیں۔ مطلب آپ جس جگہ پر خریداری کر رہے ہیں تو آپ اپنے لیے اس وقت فیصلہ لے لیں کہ میں نے اس جگہ پر خریداری کرنے کے بعد اتنا نقصان میں نے برداشت کرنا ہے، بس اس سے زیادہ نقصان میں برداشت نہیں کروں گا، میں اس ٹریڈ سے نکل جاؤں گا، کیونکہ یہ مارکیٹ ہے بار بار آپ کو مواقع دے گی خریداری کی بھی اور سیل کرنے کی بھی۔ تو اگر آپ کہیں کہ نہیں آج مجھے موقع ملا ہے، پھر تو کبھی مارکیٹ مجھے موقع دے گی نہیں، تو ایسا نہیں ہے، یہ مارکیٹ چلتی رہتی ہے، بار بار موقع دیتی رہتی ہے۔ تو اس لیے دوسرا قانون اس کا یہ ہے کہ سٹاپ لاس آپ ضرور لگائیں۔ اگر آپ ٹریڈ ایکٹیو کر لیتے ہیں اور سٹاپ لاس آپ لگانا بھول جاتے ہیں یا عادت بنا لیتے ہیں کہ میں نے سٹاپ لاس تو لگانا ہی نہیں، مجھے ضرورت ہی نہیں ہے، تو پھر آپ پریشان رہیں گے، اکثر آپ نقصان میں گھرے رہیں گے۔ اور تیسرے نمبر پر ہے ٹیک پروفٹ یعنی ٹی پی۔ اگر آپ ٹیک پروفٹ نہیں لگاتے تب بھی آپ پریشان رہیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک جگہ پر آپ نے بہت ہی کوشش کر کے ایک جگہ کا انتخاب کیا ہوگا، وہاں پر آپ نے خریداری بھی کر لی ہوگی، لیکن مارکیٹ آپ کے حق میں نکل جائے گی۔ مثال کے طور پر اگر اس جگہ پر آپ نے خریداری کی اور مارکیٹ جہاں تک آ گئی اور آپ نے اس کا پروفٹ بک نہیں کیا، تو ظاہر ہے مارکیٹ دیکھیں پیچھے آئی تھی اور اس جگہ پر آ کر وہ آپ کا پروفٹ ہو سکتا ہے کہ اسی طرح مارکیٹ پیچھے نکل جائے اور آپ کا سٹاپ لاس لے لے۔ تو یہ مارکیٹ ہے بھائی، یہ ہم ایک ایکسپیکٹیشن کرتے ہیں، مطلب ایک توقع رکھتے ہیں کہ یہ یہاں سے یہاں تک جائے گی، اور اس توقع کے خلاف بھی مارکیٹ اکثر اوقات نکل جاتی ہے۔ تو وہ جو توقع ہے آپ کی ٹوٹ سکتی ہے، اس لیے اس توقع کو ٹوٹنے سے بچانے کے لیے اگر آپ نے اس جگہ پر ٹریڈ لگائی ہے تو زیادہ سے زیادہ توقع آپ اس جگہ تک رکھیں، یعنی یہ جو پوائنٹ میں آپ کو لگا کر دے رہا ہوں، تو فرسٹ مطلب ٹی پی آپ یہاں تک کا رکھیں، اس سے زیادہ کی توقع آپ نہ رکھیں، کیونکہ آگے ہرڈل موجود ہیں۔ تو اس لیے اگر آپ یہاں تک کی توقع رکھیں گے تو آپ ٹی پی لگا لیں گے، مارکیٹ یہاں سے اگر اوپر اٹھ بھی جاتی ہے تب بھی آپ کو یہاں پر آٹومیٹیکلی پروفٹ بک آپ کا ہو جائے گا۔ تو ٹی پی بہت ضروری ہے، یہ تیسرا قانون ہے، اور جو لوگ اس قانون کا احترام کرتے ہیں، اس پر عمل کرتے ہیں، تو وہ اکثر فائدے میں رہتے ہیں۔ تو اس لیے یہ 3 قانونوں کا جاننا ضروری ہے، اور جب آپ پہلے داخل ہوتے ہیں تو ظاہر ہے اگر آپ اس طرح کی عادات بنا لیں گے تو اس عادتوں کو بنا لینے سے آپ کو آئندہ زندگی میں بڑے فوائد حاصل ہوں گے۔ تو میرے دوستو، یہ ایک مختصر سی ویڈیو تھی، امید ہے آپ لوگوں کو اس سے کافی سارا فائدہ پہنچا ہوگا۔ انشاءاللہ آئندہ بھی اسی پرائس سیکشن کے حوالے سے یہ لیکچر 1 کے بعد لیکچر 2 لیکچر 3 اس طرح آتے رہیں گے، اور انشاءاللہ آپ کو لوگوں کو آہستہ آہستہ سیکھنے کا موقع انشاءاللہ ملے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔